ਉੱਤੇ
खुद नैन नैन नुच में आए जिदुरल बैठे कौसैन उते उदो नैन ने नैन नुच में आए ते हाकिम जग सारा उस नबी हुसैन नु चुमे आए पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि
حسین مصطفیٰ کے گھرانے کی کیا بات ہے، مصطفیٰ کے گھرانے کی کیا بات ہے، مصطفیٰ کے گھرانے کی کیا بات ہے، بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات، بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات، خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی فاطمہ حسن اور پھر حسین مصطفیٰ کے گھرانے کی کیا بات ہے، مصطفیٰ کے گھرانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، کرم کے کہ وقت آخر بھی ہو اور وہ بھی ہو سامنے، وقت آخر بھی ہو وہ بھی ہو سامنے، اے قضا تیرے آنے کی کیا بات ہے، قضا تیرے آنے کی کیا بات ہے، اے قضا تیرے آنے کی کیا بات ہے، اے قضا تیرے آنے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات مکتا ہے، تک کے بولے نکیرین حاکم مجھے، تک کے بولے نکیرین حاکم مجھے، تک کے بولے نکیرین حاکم مجھے، کہ مصطفیٰ کے دیوانے کیا بات ہے، کرم کے آشیاں نے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے۔